बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम आपके सवाल और हमारे जवाब लेकर एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह पहला एपिसोड बहुत ही मकबूल रहा। आपने हमारी हौसला अफजाई की अपने सवाल भेजकर, उसके लिए दिल की गहराई से आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हमने आपके भेजे हुए सवालों में से 5 सवाल मुंतखब किए हैं। मौलाना असलम रिजवी साहब क़िबला आपके सवालों का जवाब देंगे। बढ़ते हैं आगा की जानिब। आगा अस्सलाम अलैकुम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आगा हमारा आज का पहला सवाल ये रहा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम मोमिनीन को हमारी तरफ से सलाम। पहला सवाल ये है, क्या यजीद आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी ज़िंदगी में पैदा हुआ था? क्या आपके जाने के कितने साल बाद पैदा हुआ? करबला मोहल्ला में जब आका हुसैन अलैहिस्सलाम शहीद हुए, जब यजीद कितने साल का था और आका हुसैन अलैहिस्सलाम से कितना छोटा था? क्योंकि अहले सुन्नत में एक कहानी गढ़ी जाती है कि माविया यजीद को कांधे पे बैठाकर रसूलुल्लाह के सामने लाया। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि देखो जन्नती के कांधे पे जहन्नम में बैठा हुआ है। तो इसकी हकीकत क्या है यजीद की उम्र के ताल्लुक से? तमाम खुलासा अहले सुन्नत की किताब से भी करिए और अपनी किताबों से भी करिए। आगा ये बाबा जान, ये सवाल है इनका, क्या यजीद पैगम्बर इस्लाम के ज़माने में पैदा हो चुका था या नहीं? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु अला अहलिहा। मुमिनीन, सबसे पहले हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की जागुदास और दिलसोज शहादत की मुनासिबत से आप तमाम हज़रात की खिदमत में तस्लियत व ताज़ियत पेश करता हूँ। सवाल जनाब बाबा जान साहब का है। मैं चाहता ये हूँ कि इनकी खिदमत में मैं एक सलाम करूँ, और बाबा जान साहब भी हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं और बड़ी खिदमत कर रहे हैं दीन मुबीन इस्लाम की। आपका जो सवाल है कि क्या यजीद पैगम्बर इस्लाम के ज़माने में पैदा हो चुका था या नहीं, जवाब ये है कि पैदा नहीं हुआ था। क्यों? इसलिए कि पैगम्बर इस्लाम दुनिया से 28 सफ़र सन 11 हिजरी में गए, और यजीद की जो पैदाइश है वो 25 या 26 हिजरी है। इसलिए आप कह सकते हैं कि ये खलीफे सिव्वम हज़रत उस्मान के ज़माने में पैदा हुआ है। यानी ना पैगम्बर ने देखा, ना खलीफे मुसलमानों के खलीफे अव्वल ने देखा, और ना ही खलीफे दोम ने देखा। ये जनाब उस्मान के ज़माने में पैदा हुआ है। और आपने एक सवाल बाबा जान साहब ये भी किया है कि अहले सुन्नत की किताबों में क्या है, तो जो वाक़या आपने बताया है वो किसी भी मोतबर किताब में अहले सुन्नत के नहीं है। और ये जो झूठ तैयार किया गया कि यजीद पैगम्बर के ज़माने में अपने बाप के साथ आया था, ये बिल्कुल गलत है। झूठ गढ़ना भी नहीं आता है नादानों को, ये बिल्कुल ही गलत है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला में 57 साल के थे, और जब वाक़या करबला हुआ है तो यजीद की उम्र तकरीबन 35 साल थी, और जब ये वासिल जहन्नम हुआ है तो इसकी उम्र जो है वो 38 साल की थी। ये बात ज़हन में रखिएगा। इसलिए आज बाबा जान साहब का जो सवाल है उसका जवाब यही है कि वो वाक़या जो यजीद से मंसूब किया जाता है कि पैगम्बर इस्लाम के ज़माने में ये अपने बाप के साथ आया था, ये बिल्कुल गलत है। बहुत बहुत शुक्रिया आगा हमारा दूसरा सवाल ये रहा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जीती साहिल भाई जी, कैसे हैं आप? तो मैं पाकिस्तान से बात कर रही हूँ, सईदा नुशाबा नकवी मेरा नाम है।
تو میں ایک سوال کا آپ سے جواب چاہتی ہوں. تو میرا سوال یہ ہے کہ لڑکیاں نیل بڑے رکھ کر نماز ادا کر سکتی ہیں؟ آغا یہ ہماری بہن سیدہ نوشابہ نقوی، ان کا سوال ہے کیا نیل پالش لگا کر ہم نماز پڑھ سکتے ہیں؟ جی بہن، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، نیل پالش لگا کر نماز پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ایک مسئلہ ہے، وہ یہ ہے کہ جب نیل پالش آپ لگاتے ہیں جی یا لگاتی ہیں کہا جائے، تو اس موقع پر جلد تک پانی نہیں پہنچتا ہے، اور جب آپ کے جلد تک پانی نہیں پہنچے گا تو وضو درست نہیں ہوگا اور غسل بھی درست نہیں ہوگا. تو ذاتی طور پہ نیل پالش کا لگانا جائز ہے، لگایا جا سکتا ہے، لیکن جب وضو کر رہے ہوں تو ہمارے ذہن میں یہ بات ہونی چاہیے کہ وہ جو لکوڈ آتا ہے جس سے نیل پالش کو نکالا جاتا ہے، پہلے آپ اسے نکال لیجئے، پھر وضو یا غسل کیجئے، اور اس کے بعد پھر آپ اگر نماز پڑھنے سے پہلے اور وضو کے بعد نیل پالش لگاتی ہیں تو نماز صحیح ہوگی، باطل نہیں ہوگی. بہت بہت شکریہ. آغا بہت بہت شکریہ. آغا ہم بڑھتے ہیں اپنے تیسرے سوال کی جانب. یہ رہا تیسرا سوال. آغا مولانا عزت الاسلام اسلم رضوی صاحب، السلام علیکم. اسلامک سوال جواب میں ایک میرا سوال ہے، جو میرا نام ہے محمد جون عارفی بغرا. میرا سوال یہ ہے کہ کیا شیعہ کا بچہ سیلون کا کام کر سکتا ہے یا نہیں؟ آغا یہ محمد جون عارفی بغرا سے، ان کا سوال ہے کیا نائی کا کام ہمارے مذہب میں کر سکتے ہیں یا نہیں؟ جی جون بھائی، نائی کا کام کرنا ذاتی طور پہ حرام نہیں ہے، چونکہ اس میں کئی کام ہوا کرتے ہیں. صرف جی داڑھی مونڈنے سے پرہیز کرنا ہوگا، داڑھی نہیں مونڈی جا سکتی ہے. غیر مسلم کی آپ داڑھی مونڈ سکتے ہیں، لیکن باقی کی داڑھی مونڈنا جائز نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ داڑھی مونڈنا احتیاط واجب کی بنیاد پہ آیت اللہ سستانی اور دیگر علماء کی نگاہ میں، مراجع کی نگاہ میں احتیاط واجب کی بنیاد پہ داڑھی مونڈنا حرام. لہذا جو چیز حرام ہوتی ہے اس کا کام بھی جائز نہیں ہے. تو جواب یہ ہے کہ نائی کا کام کیا جا سکتا ہے، صرف داڑھی مونڈنے سے پرہیز کرنا چاہیے. آغا بہت بہت شکریہ. آغا یہ رہا ہمارا چوتھا سوال. قبلہ و کعبہ اسلم رضوی صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں قمر عباس عرف کمبر سعودیہ سے. آگا آپ میری اصلاح کرنا، جیسے ہم لوگ لانڈری میں کپڑے دھلاتے ہیں تو وہ غیر مسلم ہیں، تو کیا وہ کپڑے ہم واش کرا کر کے ان کپڑوں میں نماز پڑھ سکتے ہیں یا کوئی اشکال ہے؟ آغا یہ قمبر مظفر نگر سے ہیں اور اس وقت سعودی عرب میں ہیں. ان کا سوال ہے لانڈری میں کپڑا دھلانے کا کیا حکم ہے؟ قمبر صاحب، اپنا آپ خیال رکھیے گا. سعودی عرب سے جی آپ نے رابطہ قائم کیا ہے، پروردگار آپ کو جزائے خیر دے. یہ سوشل میڈیا کی طاقت ہے کہ اس نے دنیا کو بہت چھوٹی کر دیا ہے اور ایک دوسرے سے مربوط ہے. آپ کا سوال یہ ہے کہ لانڈری میں کپڑا دھلوایا جا سکتا ہے، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اگر غیر کپڑا دھو رہے ہیں تو اسے آپ غوطہ کر لیجئے، پاک کر لیجئے، اس کے بعد آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں اور اس کے بعد غوطہ کرنے کے بعد نماز بھی ادا کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ آغا جان. آغا یہ رہا ہمارا آج کا پانچواں سوال اور آخری سوال. السلام علیکم. آغا اسلم صاحب سے ایک سوال ہے کہ جو لیڈیز جو کنگھائی کرتے سر پہ، وہ باہر نکلتے، وہ دفنانا ہے یا پھینکنا ہے؟ آغا یہ ہمارے محمد بھائی، ان کا سوال ہے لیڈیز جو کنگھی کرتی ہیں، ان کے جو بال نکلتے ہیں، ان کو دفنانا ہے یا پھینک دینا ہے؟
جی آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ وہ بال جو کنگھی کرتے وقت کنگھی میں پھنستا ہے اور اسے عورتیں جو ہیں باہر پھینکتی ہیں، دفنانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آغا بہت بہت شکریہ۔ مومنین انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی نئے سوالوں کے ساتھ، آغا کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے دیکھتے رہیے آپ کے سوال اور ہمارے جواب۔